تربوز کی گاڑی کی نیلامی شروع ہو گئی ہے یہاں پہ یہ تقریباً اس گاڑی کا وزن ہے تقریباً 300 من وزن ہے اس کا تو دیکھ سکتے ہیں اس کی نیلامی شروع ہونے لگی ہے یہ تھوڑا میڈیم سائز ہے اس کا تربوز کا یہ ساری گاڑی میڈیم سائز کی ساری یہ بھی کیا ہے یہ دوسری گاڑی کی نیلامی ہونے لگی ہے یہ بھی تقریباً اس کا وزن بھی 300 من تک ہے اور یہ سائز میں اس سے بڑی ہے بڑی کالی والی گاڑی سے نا یہ دوسری گاڑی سے سائز میں بڑی ہے بڑی سارا تربوز بڑا یہ تقریباً اس گاڑی کا بھی وزن 300 من تک ہوگا سبحان اللہ سبحان اللہ